اس ویڈیو بنا اس کو مارا ہے زخمی یہ مدرسے کے طلباء کے اوپر یہ ظلم ہوا ہے یہ بچے کھیل رہے تھے اور کھیلنے کے بعد انہوں نے یہ ڈنڈے محلے کے سارے بدماش اکٹھے ہوئے تھے انہوں نے یہ ظلم کیا اب یہ مرنے کے قریب ہیں بلاؤ نا ان کو ان کے دانت سارے توڑ دیے منہ کھولو ان کے سامنے منہ کھولو اندر سے یہ دانت دیکھو یہ غریب سموسے لینے گیا تھا سموسے لے رہے تھے انہوں نے منہ پر ڈنڈا مارا اور یہ ظلم کیا ہے اور اس پر سارے مدرسے احتجاج کرے جب تک ان کو انصاف نہیں ملتا تو روڈ بھی بلاک کریں گے اور پورے محلے کے اندر ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے یہ ظلم ہے یا یہ ظلم کی انتہا ہے یہ سارے اسی احتجاج کرتے ہیں کہ ہماری بات کو سنی جائے ہم نے لڑکوں کو روکا ہے یہ طلبا ہیں ان پر کنٹرول کیا ہے کہ کسی کو نہ مارنا ہے نہ ڈنڈا مارنا ہے اور یہ احتجاج کی شکل میں نکلے تھے ہم نے سب کو پیچھے کیا ہے مگر یہ ظلم یہ دو تین نظر آ رہے ہیں یہ ایک مرنے کے قریب ہیں ابھی اسپتال پہنچا رہے ہیں میڈیکل رپورٹ بنائیں گے اور اس کے بعد ان ظالموں کو عبرتناک سزا ملنی چاہیے۔